क्या है, रूप क्या है, हम अल्लाह के हुक्म को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके पर पूरा करेंगे। अल्लाह बगैर माल के बगैर माल के चीजें लेके बगैर काम करने के लिए रूप उसको रूप हमने कारोबार बिजनेस को तो कारोबार कहा, अल्लाह के साथ इजारत को इजारत नहीं समझा, उसको अलग रखा था। ایمان لے گا اللہ کے فیصلے میں داخل ہونا، اس ڈپارٹمنٹ میں شامل ہونا، مانو صرف اللہ کی، مانو صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ دیکھو نا، آپ کسی سے بزنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ پتا کیا کرتے ہیں، زیادہ کو پہلے کی رکھتے ہیں، آپ کھانے کا کام کرے گا، سپورٹ ڈپارٹمنٹ کوئی کرے گا، جو تمہارے پاس باہر نہ دیا وہ لے آؤ، اپنے جانے بھی لے آؤ۔ جیسے جیسے میں کرتا رہا ہوں میرے پیر فرماتے ہیں وہاں وہاں اپنی جان کو لگا دو، وہاں اپنے مال کو لگا دو، پیار کیا جائے گا، جب پھر لگوں گھروں کا کون وہی پھر گھوم جائے نا جنتا جیسے ساتھ کیا رکھا اللہ تعالیٰ سارے سارے کیسز بڑے کوٹوں میں ہائی کوٹوں میں اعلیٰ کوٹوں میں سب بتا جب بھی اللہ سے تنور کروں وجود تو ہی کم اس میں داخل کر دے گا جنہ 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 ایسے جواب ہوا ایسے جنہوں میں ایک بلی کے پر نہرے رہتے ہیں وہ مساہ کی ناکہ یہ وزن کی جنہ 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 یہ اس بزنس کا نتیجہ نہیں دے گا جیسے ہمارا اچھا بزنس ہو تو ہم کیا کرتے ہیں آپ کی یہاں سوائٹی جنہ کون کیے پڑھتے ہیں چلا گیا جتنی دیر میں تمہارے بزنس کرتی ہے مساج نہ ہوئی بدن جو نیک لوگوں کا ٹھکانا ہے اس میں وہاں سنتا اوپر پڑھنے جاتے رات کو آنے والے قرآن پڑھنا
شیطان نے کہا جانا تو نشکر
دنیا کے سارے کام اللہ کرتا ہے، اس کے لیے بھائی اپنے کو